کتنا زبردست قرآن ہے کتنی زبردست کتاب ہے کیا کیا چیزوں سے ہمیں روکتا ہے قرآن کیا کیا چیزوں کو ہمیں کرنے کا حکم دیتا ہے اس میں کہیں بھی جلوس نہیں ہے کہیں بھی یہ نہیں ہے کہ آپ نبی کے نام پہ آپ یہ, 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 یہ دن مناؤ ہمیں دو دن منانے ان کا بھی بتا دیا کون سے دو دن منانے ہم نے بھائی عید الفطر عید الاضحی لوگ کہتے ہیں چودہ اگست کیوں مناتے ہو مذہب کا لیبل لگائے بغیر مناتے ہیں بھائی اس کو سمجھ رہے ہیں نا اس پہ مذہب کا لیبل نہیں لگاتے جبکہ ربیع الاول کی عید اس پہ مذہب کا لیبل لگا ہوا ہے مجھے پہ ایک بات بتاؤ کسی کی پرمیشن کے بغیر اس کا لیبل کہیں اور لگا سکتے ہو آپ کمپنیاں اس... کیس کر دیتی ہیں آپ کے اوپر آپ پانی کی بوتل بیچ رہے ہو اور بہت اعلیٰ پانی ہے نیسلے سے بھی اچھا پانی ہے لیکن آپ نے اس پہ نیسلے کا اسٹیکر لگا دیا نیسلے والے بولیں گے بھائی ہمارا اسٹیکر ہٹاؤ آپ کہیں گے ہمارا پانی کی کوالٹی آپ کے پانی سے بھی بہترین ہے نیسلے والے بولیں گے بھائی زمزم بھی بیچ رہے ہو ہمارا اسٹیکر لگانے کی اجازت نہیں ہے تو آپ کچھ بھی کریں مذہب کا لیبل نہ لگائیں اس کے اوپر مذہب کا لیبل نہ لگائیں مذہب سے لے کے ونناس تک اللہ نے قرآن میں بیان کیا اور بتا دیا کیا کام کرنا ہے کیا کام نہیں کرنا ہے جو کرنے کے کام ہے وہ بھی بتا دیا جو نہیں کرنے کے کام ہے وہ بہت آسان ہے اور جائز انٹرٹینمنٹ بھی بتا دی ہے جو حلال تفریح ہے وہ بھی بتا دی اللہ تعالیٰ نے تو اس پہ اتفاق کیوں نہیں کرتے بھائی مالکم لا ترجون اللہ وقارا وقد اتوارا پیغمبر اپنی قوم کو کہا کرتے تھے تم اللہ کی تعظیم کیوں نہیں پہچانتے اللہ جب تمہیں حکم دے رہا یہ کرو تو کیوں نہیں کرتے جب منع کر رہے کہ یہ مت کرو تو کیوں نہیں منع ہوتے آپ بتاؤ جتنے پیغمبر دنیا میں آئے ہیں سب پیغمبروں نے اپنی قوموں کو کیا دعوت دی ہے ان کے عقیدے خراب تھے تو ان کو بولا یہ عقیدہ درست کر لو ان کے اعمال خراب تھے تول میں کمی کیا کرتے تھے ان کو بولا ناپ تول میں کمی مت کیا کرو کچھ کیا کر جھوٹ بولتے تھے ان کو جھوٹ سے روکا کچھ امانتوں میں خیانت کرتے تھے ان کو امانتوں میں خیانت سے روکا کچھ لڑکوں سے بتفیلی کرتے تھے ان کو سے سے روکا ماں باپ کے نافرمانی سے روکا رشتہ داری توڑنے سے روکا تمام آسمانی کتابوں کی بیسی تعلیمات یہی ہیں یہ آج ہماری سوسائٹی میں آج سوسائٹی میں نظر نہیں آئیں گی پروگرام کر رہے ہیں اس سے پڑوسیوں کو تکلیف ہو رہی ہے اس پروگرام سے ادھر حدیث میں آ رہا ہے کہ جو پیٹ بھر کے کھائے اور پڑوسی بھوکا سوئے وہ مومن نہیں ہے اور آپ نے اتنی تیز آواز سے کوئی پروگرام لگایا ہوا ہے کہ وہ سو نہیں سکتا ساتھ والا آپ کے آپ اپنی آواز اس کو سنا رہے ہیں اور جب آپ سے کہا جاتا ہے کہتے ہیں اچھی بات ہے بھائی سب کو سننی چاہیے زبردستی سنانا کہاں سے اچھی بات میں جب یہاں مسجد میں آیا تو میں نے کہا بھائی جمعے کی جو تقریر ہوگی نا وہ ہماری اس مائک پہ سپیکر پہ نہیں ہوگی باہر کا اسپیکر آف ہوگا بعض لوگوں نے اعتراض کیا کہ اس بہانے بہت سے لوگ آپ کا بیان سن لیتے ہیں میں نے کہا بھائی جو نہیں سننا چاہتا وہ بھی تو سن لیتا ہے نا کیوں زبردستی میں نے کہا بھائی اسلام سے اس کی پرمیشن لے کر آؤ کہ اسلام نے یہ کہا ہو کہ زبردستی اپنی بات لوگوں کے کان میں ٹھوسو کہاں ہے اسلام میں پرمیشن لے آؤ تو ہم کر لیں گے سے پرمیشن مل بھی جائے اتنی پرمیشن کافی نہیں ہے پہلے پرمیشن کس سے ملنا ضروری ہے اللہ سے اچھا یہاں مذہبی لوگ ایک یہ کرتے ہیں کہ جب آپ خود شریعت کے خلاف کام کر رہے ہو تو آپ مذہب کا لیبل لگاتے ہو کہ تمہیں حق سننے سے تکلیف ہوتی ہے آزان کی آوازیں مائک پہ ہونی چاہیے سپیکر پہ ہونی چاہیے لیکن اتنی تیز آواز کر دینا مائک کی کہ آپ کی مسجد کے قریب دوسری مسجد ہے آپ کی آزان کی آواز آپ کے محلے کو بھی کراس کر کے دور دور تک جا رہی ہے بھائی اس محلے کے لیے وہ وہ والی مسجد کافی ہے ان کی کی آواز سن لیتے ہیں آپ کی آزان کی آواز ایک لمٹ ہونی چاہیے جو آپ کے مسجد کے ارد گرد کے لوگ ہیں وہاں تک آواز پہنچ جائے بس اتنا کافی ہے کسی مسجد میں عمل ہوتا ہے اس پر اتنے زور زور کے بھوپو لگاتے ہیں نا کان پھٹنا شروع ہو جاتے ہیں لیکن جب آپ موزن کو یا مسجد کی انتظامیہ سے یہ سپیکر کو تھوڑا سلو کر لو آواز پہنچ جاتی ہے پہلے زمانے میں موزن ایسے چیخا کرتا تھا زور سے اس کی آواز سے کان کے پردے نہیں پھٹتے تھے اب تو ٹیکنالوجی نے ترقی کی ہے آپ والیم جتنا چاہے بڑھا دو اتنا بڑھا دو کہ ایسا لگے کہ کسی نے دھماکہ کیا ایٹمی بم کو بم پھٹائے بڑھا سکتے ہو آپ تو مؤذن کیا کرتے ہیں فل کئی بار ہماری مسجد میں ایسا ہوا پھر میں نے مؤذن کو سمجھایا میں نے کہا والیم ایسا کرو بھائی بچے ڈر کے اڑ جاتے تھے اتنی ایک دم زور سے آواز تو کیوں بھائی اتنی اتنی پاورفل آواز کیوں رکھی ہے اب مذہبی لوگ اس میں گڑبڑ کیا کرتے ہیں جب ان کو کہا جائے محلے پڑوس والے آ کے بولیں تھوڑا سا والیم کیا کریں سلو کریں کیونکہ دوسرا محلہ جہاں سے شروع ہو رہا ہے تو ان کو ان کی مسجد کی آواز پہنچ جاتی ہے آپ اپنے محلے تک رکھیں تو پتہ کیا جواب ہوگا لو آزان کی آواز سے تمہیں تکلیف ہو رہی ہے اللہ کا نام سننے میں تمہیں تکلیف ہو رہی ہے تم تو اسلام سے ہی خارج ہو میں تو اور بڑھاؤں گا تاکہ تم جیسے شیطانوں کو تکلیف ہو اور پھر حدیثیں بھی سناتے ہیں کہ شیطان جو ہے اذان کی آواز سن کے بھاگتا ہے نفرت سے تو تو شیطان ہے آواز اذان کی آواز سن کے بھاگ رہا ہے اب یہ آپ قرآن و سنت کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہو یہ آپ کیا کر رہے ہو قرآن و سنت کا غلط فائدہ اسی طرح موزن بہت لمبی لمبی اذانیں بھی دیتے ہیں یہ بھی غلط ہے اتنی لمبی اذان اللہ دیکھو کھینچنے کی تو کوئی انتہائی نہیں ہے لفظ اللہ پہ مد نہیں ہے لفظ اللہ پہ مد ہم نے مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے یہاں میں نے سات آٹھ سال اذان دی ہے حضرت نے کہیں لفظ اللہ کو ایک الف سے زیادہ کھینچ لیا نا جیسے اللہ اکبر اللہ اکبر یہ تھا ہماری اذان کا طریقہ پھر دوبارہ اللہ اکبر اللہ اکبر بس سمجھ میں آ رہی ہے بات اگر کسی دن میں نے یوں کھینچنی ہے اللہ اکبر حضرت نیچے اترتے تھے اللہ کیوں کیا دلیل ہے اس کی ہم کہتے تھے ساری دنیا میں ہو رہی ہے ہی ہو رہی ہے سماتے تھے کہ کیا دلیل کیا ہے دلیل سے بات کریں مت تو نہیں ہے اس کے اوپر ہم کہتے تھے باز خاری کہتے مد تعظیم ہے پھر اس کی اس کا اینڈنگ پوائنٹ کیا ہے اس تعظیم کا کھینچتا <laughs> ہی رہا ہے سارا دن سانس کے تجربے کرتے رہے یہاں بیٹھ کے حضرت اس مد تعظیم کے قائل نہیں تھے فرمایا تھا مد وہی ہے جو قرآن سے ثابت ہے نا جو حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ آ رہا ہے یا وقف آ رہا ہے تو وہاں مد کرنا جائز ہے یہ تجوید کا قانون ہے تو ذرا سی کھینچتے تھے نا حضرت آ کے پوچھتے تھے کہ یہ یہ کہاں سے نکالا اتنی سے اذان دو بھائی اللہ اکبر اللہ اکبر اذان میں اقامت میں فرق کیا اذان ٹھہر ٹھہر کے ہوگی اقامت جلدی جلدی ہوگی بس یہ فرق ہے تجوید کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے پھر اشہد اللہ لا پہ مد ہے کیونکہ آگے حمزہ آ رہا ہے لا کو کھینچ سکتے ہیں آپ اشہدو میں ہا کو نہیں کھینچ سکتے اشہدو اللہ الہ الا اللہ بس. اللہ بس پہ بھی مد ہے تو مد کو تین سے لے کے پانچ الف تک کھینچ سکتے ہیں آپ اور لا الہ میں بھی لا کو بھی لیکن موزن کیا کرتا ہے اشہدو ایک تو ہاں کو کھینچے گا وہ پھر ال... ال کو کس قانون کے تحت آپ نے اتنا لمبا کھینچا ہے ال یہ کیا اللہ لا الہ میں لا کو ایسا کھینچے گا کہ اپنی وہ پھیپڑوں کی طاقت بیان کر رہا ہوتا ہے کہ میرے جو لنگس ہیں وہ بھی جوان ہیں وہ بوڑھے نہیں ہوئے پھر الہہ میں الہہ پہ مد نہیں ہے لیکن وہ الہہ اور لوگ بھی کہتے ہیں کیا سر لگائی ہے یار اس نے لا کھینچے جا رہے کھینچے جا رہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ اس کا اذان کتنے ڈیوریشن کتنا ہونا چاہیے بھائی اس کا کہتے ہیں جتنی میری لنگس میں طاقت ہے اتنا ڈیوریشن ہونا چاہیے نہیں ہے یہ نہیں ہے اذان بھی عربی کے قواعد کے مطابق ہوگی اس کی بھی ایک لمٹ ہے یہ نہیں کہ موزن پہ لنگس کی پاور دکھا کتنی طاقت ہے تیرے اندر ایسے تو بھائی وہ پھر احترام تھوڑی ہوگا اذان کا خواتین ہمارے سروں پہ دوپٹہ لے لیتی ہیں اذان کے وقت اچھی بات ہے میں نے جم میں لوگوں کو دیکھا ایکسرسائز چھوڑ دیتے ہیں یار اذان ہو رہی ہے لیکن موزن ان کے اس ادب کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے اور کھینچتا رہتا ہے اتنا کھینچتا ہے وہ لوگ کہتے ہیں یار تو ادھر ہی نکل گئے ہمارے کیوں لوگوں کو آزمائش میں ڈال رہے ہو بھئی؟ پھر جب کوئی اس پہ اعتراض کرتا ہے میں نے کئی دفعہ اعتراض کیا کہ اتنی لمبی نہیں ہونی چاہیے اذان تو لوگ پتہ کیا کہتے ہیں مولی صاحب نے کہا اصل میں تم لوگوں کو اذانوں سے تکلیف ہے اللہ کا نام تو جتنا سنا جائے اچھا ہے اپنی مرضی سے جتنا کرو بھائی زیادہ سے زیادہ کرو لیکن اجتماعی چیزوں میں شریعت کا مزاج کیا ہے مختصر تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو جماعت سے نماز میں طول دینے کا حکم ہے یا اختصار کا حکم ہے مختصر پڑی جائے صحیح حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی شخص امامت کرے فلیو نماز کیا کرائے ہلکی جب اپنی پڑھے تو پھر جتنی چاہے لمبی پڑے نماز